یا اللہ ہندوستان میں یا اللہ سیار صاحب کو ہندوستان کا وزیر اعظم بنا دیجیے یا اللہ ہندوستان کو سیار صاحب جیسا قائد عطا فرمائیے یا اللہ ہندوستان میں امن اور سادگی عطا فرمائیے یا اللہ گنگا جمنا تنظیم عطا فرمائیے یا اللہ تلنگانہ جیسے طرز پر ترقی عطا فرمائیے یا اللہ بھائی چارگی عطا فرمائیے یا اللہ امن کا ماحول عطا فرمائیے یا اللہ آپس میں تال میل عطا فرمائیے یا اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرمائیے یا اللہ ہمارے ملک کے امن کو قائم عطا فرمائیے یا اللہ ترقی